جو اللہ نے عورت کو بنایا ہے اس کو شیشے سے تشبیہ دی گئی ہے. شیشے میں ذرا سی ٹھیس لگے تو لکیر پڑ جاتی ہے, اور ٹوٹ جائے اس کو دوبارہ پٹے میں ڈالا جائے. تو ہمارا معاملہ انسانوں کے ساتھ ہے, پھر اس میں عورت کا دل اور زیادہ نرم و نازک ہوتا ہے, تو اس کو بہت زیادہ دلداری کی فطری ضرورت ہوتی ہے. میں قربان جاؤں اللہ کے نبی پر. عائشہ, جب سے پتہ چلا ہے تو جنت میں میری بیوی ہے, مجھے موت ہی اچھی لگنے لگی.